مکتب خلافت میں صحابی کی تعریف ابن حجر صحابہ کے مقدمے کی فاصل اول صحابی کی تعریف میں لکھتے ہیں صحابی وہ ہے جس نے حالت ایمان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی ہو اور اس کی بات اسلام پر واقع ہوئی ہو اس تعریف کے تحت وہ افراد بھی صحابیت میں شامل ہیں جنہوں نے آپ کے ساتھ زیادہ وقت صرف کیا اور وہ بھی شامل ہیں جنہوں نے آپ کے ساتھ نہایت کلیل وقت بسر کیا اور اس تعریف کے تحت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرنے والا بھی صحابی ہے اور جس نے روایت نہیں کی وہ بھی صحابی ہے اور جس نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مل کر جنگ میں شرکت کی وہ بھی صحابی ہے اور جس نے جنگ نہ کی وہ بھی صحابی ہے اور جس نے ایک بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا لیکن آپ کے پاس نہ بیٹھا وہ بھی صحابی ہے اور جس نے کسی مجبوری کی وجہ سے آپ کو نہ دیکھا مثلاً اگر کسی نابینا نے آپ کو نہیں دیکھا تو وہ بھی صحابی ہے ابن حجر کا کلام کا سادہ سا مفہوم یہ ہے کہ صحابیت کے لیے دو چیزوں کی ضرورت ہے حالت ایمان میں آج صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات اس کا خاتمہ اسلام پر ہو لاوہ سے صحابیت کے لیے آج صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس زیادہ عرصہ رہنا اور آپ سے حدیث کی روایت کرنا اور آپ کے ہم رکاب ہو کر جنگ میں شریک ہونا ضروری نہیں احمد صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف ایک بار دیکھنے سے صحابیت کا شرف حاصل ہو جاتا ہے چاہے آج صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نشیست و برخواست بھی نہ ہوئی ہو ابن حجر اس کی تعریف پر یہ اعتراض ہوتا ہے کہ دور خلفہ کے متعلق یہ الفاظ بالتواتر منقول ہیں خلفۂ ثلاثہ فتوحات کے لیے لشکر فی صلی اللہ صحافہ کے حوالے کیا کرتے تھے جبکہ اس دور کے متعلق ہم سب اس حقیقت سے باخبر ہیں کہ دس سینچری تک مکہ اور طائف کے تمام لوگ مسلمان ہو چکے تھے اور انہوں نے آج صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ علیہ وسلم میں بھی شرکت کی تھی اور مدینہ اور اس کے ارد گرد کے نواہ کے تمام قبائل بلکہ پورا جزیرہ العرب مسلمان ہو چکا تھا اور جزیرہ العرب کے اکثر افراد نے آج صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا شرف حاصل کیا تھا اس لحاظ سے تو اس وقت کا پورا جزیرہ العرب صحابیت کے دائر میں آتا تھا مگر اس کے باوجود ان الفاظ کا معنی اور مفہوم کیا رہ جائے گا کہ خلف ثلاثہ لشکر کی سلاری کے لیے صحابہ کا ہی انتخاب کرتے تھے صحابیت کی تعریف کو اس قدر عام کرنے سے بہت سی خرابیاں پیدا ہوئیں اور علم حدیث پر اس سے میزر اثرات مرتب ہوئے اور اگر آپ نے اثرات کا اندازہ کرنا ہو تو اس کے پہلے ہماری کتاب خمسون و آتا صحابی مختلف ایک سو پچاس خود ساختہ صحابی کا مطالعہ کریں مکتب امامت کی کے ایک صحابی کی تعریف مکتب امامت سے وابستہ علماء بیان کرتے ہیں کہ لغت میں لفظ صاحب کی جمع صاحب اصحاب صحاب و صحاب ہے اور صاحب کے معنی معاشر اور ملازم کے ہیں یعنی صاحب اس کو کہا جاتا ہے جس کا کسی کے ساتھ رہن سین ہو اور جو کسی سے وابستہ ہو عرب الباد صاحب امام راغب الاسفحانی المفردات لکھتے ہیں صاحب اسی کو ہی کہا جاتا ہے جو کسی سے زیادہ وابستہ ہو اور مصابت طویل رفاقت کی متقاضی ہے جب دو شخص ایک دوسرے کے ساتھ ساتھی ہوں تو اس کے لیے اضافت ضروری ہو جاتی ہے مثلا یا صاحب سجن اے میرے قید خانے کے دو ساتھی ہو اور اسی طرح سے اصحاب موسیٰ کہا جاتا ہے زمانۂ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم میں کسی بھی شخص کو مطلق صحابی کہنے کے رواج نہ تھا بلکہ اس کے ساتھ اضافت کو ضروری سمجھا جاتا تھا اور صحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمع کی صورت میں اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا تھا اور اس طرح سے صحاب بیت الشجرہ اور صحاب الصفا کے نام الفاظ مرویج تھے لیکن بعد میں مکتب خلافہ سے وابستہ افراد نے اضافت کو ختم کر دیا اور صرف لفظ صحابی یا اصحاب رواج دیا گیا تو اس لحاظ سے لفظ صحابی یا اصحاب ایک مخصوص اصطلاح ہے جسے جس اصطلاح اہل شرع کہا جا سکتا ہے صحابی کی پہچان کا ذابطہ کار ابن حجر کا قول ہم پہلے پیش کر چکے ہیں اور اس پر وارد ہونے والے اعتراض کو بھی نقل کر چکے ہیں اور اس سلسلے میں تبرا اور ابن اصحاب کی یہ روایت پڑھیں ہم سے سیف نے بیان کیا اس نے ابو عثمان سے اور اس نے خالد اور عبادہ سے روایت کی صحابہ ہی کو اقتدار دیا جاتا تھا یہاں تک کہ انہیں اس کے اٹھانے والے ہی نہیں ملتے تھے دوبرا سیف سے روایت کرتے ہیں جنگ کی سلاری کے لیے حضرت عمر غیر صحابی پر ہمیشہ صحابی کو ترجیح دیتے تھے اور اگر انہیں صحابی مجسر نہ آتا تو وہ تابعین میں سے کسی کو سلار مقرر کرتے تھے اور سلاری اور گورنری کے لیے مرتد ہونے والا شخص تو تما تک نہیں کر سکتا تھا